دل نیونم قرار نیونم کیمہِ ورگہٕ وِسو یار نیونم. ہے تُل تُل ژٕ ریٖل روز ژٕ پننہِ کامہِ سۭتۍ مس. ییٚلہِ آو گُلن بہار مےٚ پیوٚو یاد پنُن یار بہٕ کٔرتھس منٛز تہٕ کھار مےٚ پیوٚو یاد پنُن یار. आदाब, आप देख रहे हैं आवाज़ द वॉइस और मैं हूं आपके साथ यास्मीन खान. हम सब लोगों की यही कोशिश होती है कि किस तरह से हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बनाएं या यूं कि अंधेरे से निकलकर रोशनी की तरफ जाए. लेकिन अभी भी मौजूदा वक्त में एक कम्युनिटी ऐसी है जो शायद ही कहने के लिए आज़ाद हो. मैं बात कर रही हूँ थर्ड जेंडर की, यानी कि जो हमारी कम्युनिटी में ट्रांसजेंडर्स का ग्रुप है. ये वो लोग हैं जिनका इलेक्शन मैनिफेस्टोज़ में या किसी भी रिजर्वेशन में कहीं पे कोई नाम नहीं है. ये वो लोग हैं जो अपना घर छोड़ के किरायों के मकान पे रह रहे हैं, अपनी हेल्थ कंडीशंस की वजह से परेशान है, या यूँ कहें कि बुढ़ापे का उनका कोई सहारा नहीं है और वो लोगों पे डिपेंड हुए हैं. आज आवाज़ द वॉइस आपकी मुलाकात कराएगा कुछ ऐसे चेहरों से जिन्होंने आज तक लोगों को शादियों में एंटरटेन तो किया है, लेकिन उनके हालात किस तरह के हैं वो शायद पहली बार आपको देखने और सुनने को मिलेगा. थर्ड जेंडर से रिलेटेड इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ है मोहम्मद असलम, जिनको प्यार से बबलू भी बुलाया जाता है. बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया. आपसे जानना चाहूँगी, अब चूँकि हम पहले भी डिस्कस कर रहे थे कि हम थर्ड जेंडर से रिलेटेड इश्यूज़ पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपकी ज़िंदगी के बारे में जानना चाहूँगी कि जब आप छोटे थे, स्कूल जाते थे, एंड जब आपको ये रियलाइजेशन हुआ कि थर्ड जेंडर है, तो थोड़ा वो शुरुआत से बताएं कि कौन सा वो मोमेंट था, और तब जब बचपन में किस तरह से आपने अपनी फैमिली को वो बात बताई. नहीं, फैमिली की बात तो ये है कि मैं बताऊं, जब मैंने थोड़ा होश संभाला, स्कूल जाता था, तो क्योंकि एक थर्ड जन जो होते हैं ज़्यादा उनका जो मतलब अट्रैक्शन होता है वो मतलब जैसे मेरी कज़न सिस्टर थी, उनके साथ खेलना, वो गुड़ियों वगैरह से खेलना, मतलब ये जो थे ये चीज़ तो. लेकिन अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, मेरे पेरेंट्स बहुत अच्छे थे, बहुत समझदार थे, तो उन्होंने कभी इस बात पे मुझे एतराज़ नहीं किया. फिर आहिस्ता आहिस्ता जब मतलब वक्त बढ़ता गया, मैंने 8th क्लास तक पढ़ा, फिर मैंने नहीं पढ़ा क्योंकि घर के कुछ ऐसे हालात भी हो गए थे कि नहीं पढ़ पाया मैं. शौक़ तो था मुझे लेकिन नहीं पढ़ पाया. फिर मैंने थोड़ा बहुत मतलब इधर उधर ऐसे ही कढ़ाई वढ़ाई का काम सीखा, यही किया, वो टाइम पास होता रहा. फिर लास्ट इन 94 में मुझे मैच मेकिंग के काम के लिए निकला और गाने बजाने का जो काम है कश्मीरी में वो करने लगा मैं. अभी मेरे साथ बात करने के लिए हैं समीर अहमद मीर. समीर की अगर हम बात करें तो जितनी भी शादियाँ कश्मीर में हुई हैं, इन्होंने हमें बहुत एंटरटेन किया है, चाहे गाना बजाना हो या डांस हो, तो इन्होंने लोगों को काफ़ी ज़्यादा एंटरटेन किया है. लेकिन जब आज हमने इनसे मुलाकात की तो हमने ये जाना कि किस तरह से हमारी ज़िंदगियों में फेजेस जो है वो कितनी तेज़ी से बदल जाते हैं. एक वक्त ऐसा था जब ये बहुत खुश थे, पैसा कमाते थे और लोगों को हंसाते थे, और आज एक ऐसा वक्त है जब इनके सर पे हम यूं कहें कि मुसीबतों का पहाड़ टूटा है, और जो इंसान एक वक्त पे सबको हंसाते थे आज खुद वो गम में डूबे हुए हैं. हेल्थ इश्यूज़ ही कुछ इस तरह के हुए हैं. मज़ीद समीर से ही जानेंगे. بہٕ اوسُس ٹھیٖک اَصٕل اوسُس گٮ۪وان اوسُس گِنٛدان اوسُس میٛٲنِس پٮ۪ٹھ ٲسۍ ڈیٹ بدلاوان دَپان ٲسۍ ژٕ یِکھ نہٕ اَسہِ بابلوٗ جی اوسُم سۭتۍ آسان اَسہِ دۄن اوس بَڑٕ اَصٕل پَتہٕ گوٚو مےٚ ہنٛگتہٕ منٛگَے صحت بِگڑیو تہٕ ؤژھِ تام مےٚ ہارٹ اَٹیک سُہ دام تہٕ یہِ دام تانہٕ چھُس بہٕ گَرے وۄنۍ اَکھ بیٛاکھ کَران مدد بابلوٗ جی اوسُم سۭتۍ سُہ چھُ مےٚ وٕنہِ تہِ سۭتۍ
سُہ چھُ مےٚ زیُٹھ بوے سُہ چھُ مےٚ وَنان ژٕ چھُکھ مےٚ اولاد بس بیٚیہِ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ ؤنِتھ اَمہِ وَرٲے یُس ییٚلہِ ہارٹ اَٹیک آو تَمہِ ساتہٕ کیٛاہ ٲسِو تُہۍ مطلب تَمہِ ساتہٕ تہِ ٲسوٕ تُہۍ فیٖلڈَس منٛزٕے کِنہٕ نہ حظ نہ بہٕ اوسُس گَرے مےٚ کوٚر بابلوٗ جِیَن فون مےٚ اوس اوٗری اوس مےٚ گژھُن گٮ۪ونہِ اوس مےٚ تَمہِ وِزِ گژھُن دوٚپُن یوٗرۍ یہِ تہٕ اَسہِ آسہِ سَے دوٚپمَس اَدٕ حظ کینٛہہ چھُنہٕ بہٕ درٛاس واشروٗم منٛز تہٕ مےٚ کوٚرُن چٮ۪سٹ پین خطرناک چٮ۪سٹ پین کوٚرُن مےٚ أتھۍ سۭتۍ چھَنہٕ مےٚ پاے نِوٕز بہٕ گَرِکیو پَتہٕ یور حظ خیبر تَتہِ ووٚنُکھ ژےٚ چھی میجر ہارٹ اَٹیک آمُت ژےٚ چھی اَکُے گٲنٛٹہٕ پونٛسَن ہُنٛد اِنتظام تہِ گوٚو نہٕ کِہیٖنۍ تہٕ البتہ بابلوٗ جی درٛاو تٔمۍ ووٚن تُہۍ مہٕ بامبرِو کینٛہہ بہٕ چھُس أہٕنٛدِ خٲطرٕ دِنہٕ خٲطرٕ تیار میرے ساتھ بات کرنے کے لیے محمد سبحان ہے لیکن محمد سبحان ان کا نام ہے وہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہے کیونکہ پیار سے ان کو شبنم جی بلایا جاتا ہے بسنت باغ کے علاقے میں یہ رہتے ہیں اور یہاں کے جتنے بھی انہیبیٹنٹس ہیں پیار سے ان کو شبنم جی ہی بلاتے ہیں بہت شکریہ شبنم جی آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ اوریجنلی کہاں سے ہیں اور کشمیر میں مطلب اب آپ کو اتنا ٹائم ہو گیا میچ میکنگ میں تو تھوڑا شروعات سے بتائیں کہ پیدائش کے بارے میں پھر سری نگر کیسے موو کیا اور میچ میکنگ کب سٹارٹ کی دراصل میری جنم ہوئی سوپور کا جو لاسٹ اسٹاپ ہے سگی پورہ سوپور میں میرا جنم ہوا ہے تو 91 میں نے میٹرک کیا ہے اس کے بعد ہمیں پتہ چلا کیونکہ میرا جو اٹھنا بیٹھنا تھا زیادہ لڑکیوں کے ساتھ ہی تھا لڑکوں کے ساتھ کم تھا مجھے شوق ہوا کرتا تھا ایسے کپڑے پہنوں اس طرح میک اپ کروں اس طرح چلو لمبے لمبے بال رکھوں تو پھر گھر والے کو اچھا نہیں لگتا ہے وہ مجھے بہت کوشش کرتے کہ یہ لائن چھوڑ دیتے لیکن میں نے گھر ہی چھوڑ دیا تو پھر 97 سے ہم سری نگر میں آئے ہیں پھر میں نے رینٹ پہ پہلے محسومہ میں ایک روم لے لیا تو پھر آہستہ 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 میں نے اسٹرگل کی محنت کی تو اس مقام پہ پہنچے اپنا گھر بنا دیا بسنت باغ میں تو مجھے پورا علاقہ جانتے ہیں چھوٹے بھی جانتے ہیں بڑے بھی جانتے ہیں تو پیار سے بلاتے بھی ہیں پیار سے پیش آتے ہیں اگر اس محلے میں کوئی لڑکا ہو لڑکی ہے وہ میرے اپنے بچے ہیں اور بڑے بھی میرے اپنے بھائی ہیں بہنیں ہیں بہت لاڑ پیار کرتے مجھ سے تو پھر 97 سے میں نے میچ میچنگ کا کام کیا تھا مجھے کچھ پتہ نہیں تھا اس کے بارے میں جب میں نے روم لیا تھا میرے پاس خالی 500 روپیہ تھا تو جن کے یہاں میں نے روم لیا تھا وہاں ہو گیا ان کے ساتھ انہوں نے بولا ہم منتھلی آپ کو 500 روپیہ لیں گے تو میں نے روم لے لیا پھر میں نے روم لے کے کیا کیا میں نے ان کو بولا مہینے کے لاسٹ میں 500 دیا کروں تو اس 500 میں نے کیا کیا گھر کا کچھ 1-2 برتن یہ کچھ ایسے کچھ لایا تھا تو میں نے شروعات کی پھر میں اپنے آپ کو میں نے ایک لڑکی کی طرح تصور کیا ایسے کپڑے پہننا شروع کیا گھومنا پھرنا تو پھر ایک دفعہ ایک ہفتے میں ایک مجھے ٹرانسجینڈر کمیٹی کا ایک بندہ ملا تھا اللہ تعالیٰ کو اس کو گری کی رحمت کرے وہاں جنت الفردوس عطا کرے وہ اس دنیا سے نہیں ہے وہ رخصت چل بسے ہیں اس کا نام تھا ببیتا فاروق اصلی کا نام اس کا تھا ببیتا اس کو بولتے تھے وہ رہتے تھے کمبرواری میں پی سی ڈپو میں تو وہ مجھے باغ میں ملے تھے اس نے بولا آپ کیا کرتے ہو پوچھ پاچھ کیا میں نے بولا میں کچھ نہیں کرتی ہوں ایسے ویسے تو اس نے بولا چلو میرے ساتھ ٹرانس کمیونٹی یا ہمارا جو تھرڈ جینڈر کشمیر میں ہے ان کے لیے گورنمنٹ نے ابھی تک کیا دیکھیے گورنمنٹ نے کئی گورنمنٹیں آئی ہمیں کسی کا مطلب لیکن ہاں جب پی ڈی پی کی محبوبہ جی کی یہاں پر گورنمنٹ تھی پی ڈی پی کی اس میں انہوں نے ایک ریزولوشن پاس کیا تھا جو کیبنٹ میں کہ وہ ہم نے سنا تھا وہ لاگو نہیں ہوا پھر کہ اعلان ہوا ہے کہ مطلب ٹرانسجینڈر کو 3000 منتھلی پینشن ملے گی اور فری راشن جو راشن کارڈ ہے فری راشن دیں گے اور ہیلتھ انشورنس لائف انشورنس ان کا کریں گے جو پریمیم گورنمنٹ بھرے گی لیکن اس میں وہ جب وہ گورنمنٹ ہی ختم ہو گئی وہ وہیں کے فائلوں میں ہی رہ گئے وہ اب نیشنل کانفرنس کی جو سرکار آئی ہے آپ مانیں یا نہ مانیں ہم مطلب کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں ہمارا باضابطہ الیکشن کارڈ بھی ہے ہمارا الیکشن ووٹنگ سلپ بھی آتی ہے اور اس سال تو میرے خیال سے کم سے کم ٹرانسجینڈر 80% لوگوں نے نیشنل کانفرنس کو ووٹ دیا وہ اس لیے بھی دیا ہم نے سوچا کہ سی ایم صاحب جو بنیں گے ایک ینگ سی ایم صاحب ہیں عمر صاحب ہیں تو ان کو تو یہ احساس ہوگا کہ یہ بھی انسان ہے میں ان کے لیے کچھ کروں گا ابھی آپ نے بل میں دیکھا
मतलब जब हम हमारे लिए वोट डालना जमहूरी हक है, हम ट्रांस है, हमारा जमहूरी हक है, तो कैबिनेट में बैठ के जो ये लोग फैसला लेते हैं वहाँ हमारा हक नहीं है कोई भी, हमें तो वहाँ आपने पूरी तरह इग्नोर कर दिया। क्योंकि देखिए एजुकेशन बोर्ड है, हेल्थ बोर्ड है, किसी भी डिपार्टमेंट का बोर्ड है, उसमें से उनके 2-4 मेंबर होते हैं जो बोर्ड में बैठ के, क्योंकि अगर एजुकेशन बोर्ड है वो उनको ही पता है कि हमारी क्या प्रॉब्लम्स है। अब हमारा ट्रांसजेंडर बोर्ड बना, ट्रांसजेंडर कोई भी नहीं है उसमें, तो उनसे कौन बोलेगा कि हमारी क्या प्रॉब्लम है? और हमें पता भी नहीं बोर्ड है तो है कहाँ, उसने 2 सालों में किया तो किया क्या है। बहुत पारान मे गो जहन बचपन पे अथ सी मे फादर सह मे वन ना च पार, मे तमिस जुट औलाद, मगर मे पोर न कहें अथ कुन चोलस बह गर बह सद सोबन तह पाई आस्तान बह अत शंगा मातन मज बस दपान बह गोस न गर गसन मिलान तम पानी कमिटी हुंद कहीं बस दपान बह क्या कर वन इथे कट मिलो मे ये बाबलूजी मे हेका वारिया कर तम कर मे सह कत बात दोपन ना ची वारिया कर दोपस अद बस पकान मे खुश गसान ये सा यह दोपक वल अस नेरो गेवने दोपस अद क्या बस गसान ची मे सत गेवने गो इकवटे पा द्राय तो इथे कट द्रायस गेवने पे गई मे गर खोर योर थानस मज गई योर गई दोपक ना वनो तोत यमन ये तमो वोनस कहें परवा त्रवन तुम यल तिमन दोनों बे माय मोहब्बत वारिया असल। आज शीन आज सह हिसाब रोदमुत वन गा बह गेवने मतलब बाबलूजी तो बह गा मज मज सह मे दिवान पानस सह मे दिवान गेवने तत दपान े बेह सिर्फ ये तमिस आसान हुप सह मे सह पाने दिवान दपान हाँ च बाबर कहें े बह काफी गवर्नमेंटन तोय खतर कह बनोमुत न कहें क्या बनो आस कुन जाए लागी या नौकरी दी या कुन जाए क्या जमीन दी है तती बसो कि वानी तो कोरुक न वनुक तान क्या। तकरीबन कितने लोगों के रिश्ते कराए होंगे आपने? तो अगर ये मैं लिख के रखता तो मैं आपको बताता, एक एक करता तो आगे बढ़ते रहते हैं। तो बहुत सारा शुक्र है उसका जिसने मुझे पैदा किया, जिसने मुझे उस काबिल समझा कि मैं 2-2 इंसानों को मिलाऊं, ना कि 2-2 इंसानों को बिछड़ाऊं। मैं अल्लाह की तरफ से अगर 5 के बदले 10 वक्त नमाज पढ़ूं, वो भी मेरे लिए काम है कि उसने मुझे इस नेक काम के लिए चुना। आज हम देख रहे हैं आजकल के वक्त में डिवोर्सेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अब चूंकि आप मैच मेकिंग का काम कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप पे होती है जब आप 2 लोगों को मिलाते हैं? तो तब कितना प्रेशर होता है कि 2 सही लोग जुड़ जाएं आपस में? बेटा मैं आपको एक बात बताऊं, आज कोई अपने सर पे कोई केस लेने के लिए तैयार ही नहीं है। आजकल इंसानों के अंदर क्या है ये समझ ही नहीं आता है। जब जैसे ये मोबाइल निकला है, तो अगर लड़का लड़की बात आपस में करते हैं, रोज़ रोज़ ये बातें करते हैं, कितने बातें करेंगे ये, बाद में ये इस नतीजे पे पहुंचते हैं, ये एक दूसरे को अब क्या उल्टा भी कहना शुरू करते हैं। जब तक रिश्ते कट जाते हैं, रिंग सेरेमनी के करके कट जाते हैं, एंगेजमेंट करके कट जाते हैं, शादी करके कट जाते हैं। हम किसी लड़के के बदले किसी लड़की का घर नहीं बसाएंगे, क्योंकि वो लड़के को बसाना है। हम किसी लड़की के बदले किसी लड़के का घर नहीं संभाल सकेंगे, वो लड़की को संभालना है। हमारा काम इनको मिलाना है, बाकी इनको खुद देखना है कि हम कैसे ठीक रहेंगे। जब पहले रिश्ते आप करते थे कुछ साल पहले, तो फैमिली की क्या रिक्वायरमेंट होती थी, या लड़के या लड़की की क्या, कि उनका पार्टनर जो है उसमें क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, और अब लोग क्या ढूंढ रहे हैं? अब लोग दिखावा ढूंढ रहे हैं, कोई शराफत भी ढूंढ, ज़्यादा लोग दिखावा ढूंढ, बड़ा सा बंगला होना चाहिए, बड़ा सा शोरूम होना चाहिए, लड़का हैंडसम होना चाहिए। तो कोई ये ढूंढता है कि लड़की के अंदर शराफत होनी चाहिए। आपसे जानना चाहूँगी कि जो पहले वक्त में ऐसा होता था कि जब लोग बाहर जाते थे तो लोग कुछ भी मजाक किया या हूटिंग करते थे, वो चीज़ें, तो क्या वक्त के साथ साथ वो चीज़ें कम हुई या अभी भी? बहुत चेंज आई है, बहुत चेंज। 20% लोग ऐसे होंगे, बाकी 80% लोग ऐसे हैं कि आज इज़्ज़त करते हैं, बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते हैं।
کیونکہ میں آپ کو بتاؤں آج کا یوتھ ماشاءاللہ آپ بھی چھوٹے ہو, آج کا یوتھ پڑھا لکھا ہے, ان کے پیرنٹس پڑھے لکھے ہیں آج کل, کیونکہ سب سے کسی بھی فیلڈ میں جائیں, کسی بھی کہیں بھی جائیں, سب سے بڑی جو استاد ہوتی ہے ایک ماں ہوتی ہے. وہ اپنے بچے کو پہلے سے سکھاتی ہے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے. جب ایک ماں پڑھی لکھی ہوگی, سمجھدار ہوگی, وہ ظاہر سی بات ہے وہ اپنے بچوں کو, تو بیٹا بہت چینج آیا ہے پہلے سے. کیونکہ پہلے لوگ مطلب ایک یہی کوئی جیسے مذاق کی چیز سمجھ سکتے ٹرانس کو, مذاق کی کہ چل رہا ہے چلو ہم ہنسی مذاق کریں گے, اس کا مذاق اڑائیں گے. آج وہ بات نہیں ہے. آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ انسیڈنٹ؟ نہیں ہوا ہے بہت بار, لیکن ہم اس کو اگنور کر کے چلتے تھے. کیونکہ اگر آپ کوئی بھی ہو, ایک لیڈیز ہو ایک جینٹس ہو سکتا ہے ہم تو اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے کہ یہ زندگی ہمیں اللہ تعالیٰ نے دی ہے, مطلب اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پیر رکھے ہیں. کیونکہ کئی ایسے ہوتے ہیں مطلب اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز دی ہے, ہمیں شکر ہے اللہ تعالیٰ کا. کئی لوگ ماں کے پیٹ سے اپاہج پیدا ہوتے ہیں, کہ لنگڑے ہوتے ہیں, لولے ہوتے ہیں, یا نابینا ہوتے ہیں, ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں. تو ہمیں تو اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے. اگر ہم یہ دیکھیں گے کہ لوگ ہمیں کیا کہنے, تو ہمیں تو جینا ہی نہیں ہے. پھر ہم نے گورنمنٹ سے یہ بھی اپیل کی تھی, اور ہم کر بھی رہے ہیں آپ کے ذرائع سے. اگر گورنمنٹ سنے, کم سے کم یہ تو ہونا چاہیے کہ اتنا تھوڑا سا ماہانہ پینشن ہو کہ کرایہ اور رینٹ کر سکے, اور بجلی اور پانی کم سے کم ہمیں فری گورنمنٹ دے سکے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم گھر پہ بیٹھیں گے تو گورنمنٹ ہمارا سارا خرچہ اٹھائے, ہم یہ گورنمنٹ سے نہیں مانگ رہے. لیکن یہ کچھ مطالبے ہیں جو گورنمنٹ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی رینٹ پہ کہیں رہنے جاتے ہیں, کوئی بھی ہو, ٹرانس ہو یا واٹ ایور, جینٹس ہو لیڈیز ہو, کوئی پہلے مکان مالک بولتا ہے بجلی کا بل پانی کا بل خود آپ کو بھرنا ہے. تو اور آج کل کے بجلی کا بل پتہ ہے آج 2-3 ہزار سے کم آتا نہیں ہے. تو کہاں سے لائیں گے وہ لوگ, یہاں پر کام ہے نہیں. اور اب وہ بزرگی میں آ گئے ہیں, 50 سال کے 60 سال کے, اب وہ گانے بجانے تو اس عمر میں جائیں گے نہیں. کیونکہ یہاں کا جو کلچر ہے, ہمارا کشمیری کلچر ہے, تو ٹرانس کے لیے 2 ہی کام ہے, یا گانا بجانا یا میچ میکنگ. اوسم دل میں کنوی کورمائی ژے حوالے, کورمائی ژے حوالے, گِندُم زار مے پیو یاد پنُن یار. یہ کنڈیشن ہے بیسکلی, جو لوگ ہمیں ایک وقت پہ ہنساتے تھے, انٹرٹین کرتے تھے, ان کے حالات ایسے ہیں جو ہم سب کو نہیں پتہ. آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے ہمیں اپنے سارے پرسکرپشنز دکھائے, اور جتنے بھی ان کے خیبر انسٹیٹیوٹ کے یہ ہیں پرسکرپشنز, وہ سب آپ کے سامنے ہیں. جس طرح سے بڑے پیمانے پہ NGOز ورک کرتے ہیں, چاہے ٹرانس کمیونٹی ہو یا اس طرح کی باقی جو کمیونٹیز ہے, تو ان کے لیے سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں کئی سارے کیمپینز ہوتے ہیں. لیکن آن گراؤنڈ جیسا کہ انہوں نے بھی کہا کہ کوئی بھی NGO جو ہے آگے نہیں آیا, یا گورنمنٹ کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے بھی کسی بھی طرح کا سپورٹ ان کو نہیں فراہم کیا ہے. ژےٚ کوٚرُتھ نا فون بوزتے ژےٚ کوٚرُتھ نا فون, بہٕ اوسُس لال چوک یِم پوش ہٮ۪وان, یَتھ ٲسۍ نہٕ یِم لاگان شریٖد پوش یِمَے, ہے تُل ژٕ ریٖل, روز ژٕ پنٛنہِ کامہِ سۭتۍ مَس. مےٚ دوٚپُے ژےٚ اَمہِ موٗجوٗب یہِ ژٕ چھُ گرٕ وٲژمٕژ دُعا تہٕ تُہُنٛد, تہٕ بہٕ وَنے ژےٚ أمۍ کوٚر مےٚ فون وَتہِ, دوٚپُس شبنم چھےٚ نہٕ وٕنہِ آمٕژ گرٕ کِہیٖنۍ نہٕ, سۄ چھےٚ وٕنہِ وَتہِ. أمِس ووٚن مےٚ دوٚپ ژےٚ تہِ ووٚنمَے نہ مےٚ بہٕ چھُسَے پوش رَٹان کہِ ییٚتہِ گھنٹا گھر نِش, مےٚ دوٚپ یِم چھِ کٔژتانۍ کُلۍ لاگنہِ, مےٚ ؤنۍ واریاہ پوش یِم چھِ لاگٕنۍ, یِمٕے کٔژتانۍ گملہٕ چھِ خٲلی بس. ژٕ کَتہِ ٲسٕکھ؟ بیبی نِش. سٲری کورِ گوٚبُر گٔے سٲنۍ اولاد تہِ چھُ پوٚترا تٔہی. سون دعا چھُ آسان سۄ دِل یُس دعا کرو سُہ چھُ آسان خبر کیٛاہ, خدا کٔرنو رٲچھ. جاتے ہو جانے جانا, آخری سلام لیتے جانا.